جو آئے گا جو پیدا ہوگا اس کا کھانے کا اس کے رہنے کا انتظام خود بخود پرکرتی کرتی ہے خدا کرتا ہے اور کرتی ہے. ان سے یہ پوچھئے جب وہی آسمانی طاقت اس کو مارتی ہے بیمار کر کے تو کیوں چلاتے ہو سرکار ویوستھا نہیں کر رہی ہے؟ سرکار کی ذمہ اور ویوستھا کرے گی سرکار سرکار کی ذمہ اور ویوستھا کرے گی سرکار کی ذمہ داری ہے کہ سرکار اوپر والے نے تمہیں دیے 130 کروڑ ہندوستانیوں کی ذمہ داری سرکار کی ہے چاہے کوئی 130 کروڑ کی ذمہ داری تاکہ یہ بھاؤ سے راجنیتی ہو. ان سے سیدھے سیدھے پوچھ لیجئے اپنے من کی بات کھل کے بول دیجئے گجوائے ہند سیدھے بولیے نا گجوائے گجوائے ہند. ارے کیا ہوتا ہے آپ کیا جانتے ہو گجوائے دیکھیے حدیث پڑھیے بتائیے نا دیکھیے اللہ کے رسول نے کہا میں ٹاپک پہ رہیے کہ جی نہیں میرے کو یہ گلتے ٹاپک پہ رہیے کہ جی ڈیویٹ مت کریے بات سمپل جن سنکھیا نینترن کی بولیے. اے کے مشرا جی پولیٹیکل اینالسٹ اس میں ساتھ دیں گے جڑنے کے لیے دھنیواد. دیش اے کے جی گورنمنٹ نے کسی بھی دھرم کا نام نہیں لیا اس نے بولا ہے کہ دو بچے جن کے ہوں گے ہندو یا مسلمان ہوئے بدر الدین جی نے اس کو کمیونلائز کیا ہے ان سے پوچھو ارے جہاد پہ جانا ہے کیا جو آپ اتنا جن سنکھیا کے لیے کر رہے ہو خود ان کے ساتھ ساتھ بچے ہیں ان سے ابھی یہ مولانا جی بول رہے تھے پرکرتی ہو رہا ہے نا بغدادی مارا گیا نا کیا حالت ہو رہی ہے پرکرتی کی آپ ٹھیک سے بچے پیدا کریے ٹھیک سے پالیے. جو آئے گا جو پیدا ہوگا اس کا کھانے کا اس کے رہنے کا انتظام خود بخود پرکرتی کرتی ہے خدا کرتا ہے اور کرتی ہے. ان سے یہ پوچھئے جب وہی آسمانی طاقت اس کو مارتی ہے بیمار کر کے تو کیوں چلاتے ہو سرکار ویوستھا نہیں کر رہی ہے؟ سرکار کی ذمہ اور ویوستھا کرے گی سرکار کی ذمہ داری ہے کہ سرکار اوپر والے نے تمہیں دیے 130 کروڑ ہندوستانیوں کی ذمہ داری سرکار کی ہے چاہے کوئی 130 کروڑ کی ذمہ داری. اس کے چیف کیوں کہہ رہے تھے کہ 11 بچے پیدا کریں کیوں کہہ رہے تھے آر ایس ایس کے چیف کیوں کہہ رہے تھے کیوں کہہ رہے ہیں ان کو بتا رہا ہوں نا آر ایس ایس کے چیف کیوں کہہ رہے تھے کہ بھائی 11 بچے پیدا کرو وہ اس لیے کر رہے تھے کیونکہ جب یہ اس جہادی مانسکتا کا سوچ رکھیں گے آسمانی دیش کے لوگ ہیں ہم دیش اس کی بات سوچتے ہیں آپ نے دیش اس کی بات سوچتے ہیں بلکہ آپ کمپٹیشن کرنا چاہتے ہیں. یہ ساری چیز اوپر والے نے دی ہے یہ ان کی غلط فہمی ہے ان کی کامیابی ان کی اپنی ہے. اوپر والا جب چاہے گا لپیٹ دے گا جب چاہے گا چپیٹ دے گا کیونکہ ہمیں پیدا کرنے والا وہ ہے اور ہمیں بھوجن قرآن میں 3 کہا ہے قرآن میں یہ کہا دیا ہے کہ اگر بچے کم پیدا ہوں گے تو آپ قرآن کے قرآن میں یہ کون سے قرآن میں یہ کون سے ورس میں دیا ہے کہ اگر بچے کم پیدا ہوں گے تو اسلام کے خلاف ہے اسلام اس کی میں نہیں کہہ رہا. دیکھیے آپ لوگ ایسے ہی مسلمان پیچھے ہیں نیتوتو یہی کر رہے تھے اللہ والے کیا مسلمان پیچھے ہو گیا حالت خراب ہو گئی تھی اب کی بار مودی گورنمنٹ ہے کہیں سچ میں لاگو کر دے گی نا تو پھر یہ بولنا بھی بھول جائیں گے. ایسا ہے آبادی بڑھنے کا نہیں ہے آبادی بڑھنے کا نہیں ہے چاہیے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دنیا میں تو آرتھک طور پر جو وکست دیش ہیں وہاں جن سنکھیا کنٹرول ہو جاتی ہے جو غریب دیش ہوتا ہے جن سنکھیا بڑھ جاتی ہے. آدھار کارڈ اپلائی کر دیا سارے غائب ہو گئے سارے کنورژن ختم ہو رہا آپ تک کرنا چاہتا ہے یہ اس کی مجبوری ہے لیکن جب ہم بچے پیدا کیے بات نہیں ہے بتائیے جن سنکھیا کنٹرول رہے ہیں آپ بدر الدین کا سپورٹ کر رہے ہیں تو آپ نے کتنے بچے. اچھا میں اس سے پوچھنا چاہ رہا ہوں تم سے بولو تاکہ یہ بھاؤ سے راجنیتی ہو. ان سے سیدھے سیدھے پوچھ لیجئے اپنے من کی بات کھل کے بول دیجئے گجوائے ہند سیدھے بولیے نا گجوائے ہند. ارے کیا ہوتا ہے آپ کیا جانتے ہو گجوائے دیکھیے حدیث پڑھیے بتائیے نا دیکھیے اللہ کے رسول نے کہا میں ٹاپک پہ رہیے کہ جی نہیں میرے کو یہ گلتے ٹاپک پہ رہیے کہ جی ڈیویٹ مت کریے بات سمپل جن سنکھیا نینترن کی بولیے.